بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اسی لکھائی جڑی شروع کیتی ہے نستعلیق اردو، اس تو علاوہ دوستوں کی فرمائش ہے کہ انگلش بھی کرونی چاہیے ہے، وہ اسی انگلش بھی شروع کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ 26 عرب نے ایک مہینے دے وچ جڑا ہے نا، ہر آدمی انگلش جڑی ہے نا وہ بہتر کر سکتا ہے، اور وہ جدہ ہی دساں گے اس طریقے نا وہ مشق جڑی ہے نا روزانہ دے حساب نہ کرنی ہے، تو انشاءاللہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گی، تو امید کریں گے کہ تسی پسند کرو گے جڑا ساڈا طریقہ کار ہے وہ دسن دا، وہ تسی اپناؤ گے انشاءاللہ، تو کوشش کریں گے کہ انہوں اور اچھے تو اچھے طریقے نا انہوں دسیا جائے۔ الرحمن الرحیم، ساڈا سبق ہے کہ لکھنا وا، مشق اسی پچھلی جڑی ہے وہ بھی نال دہرانی ہوں روزانہ۔ ساڈا سب ہو گیا کہ ਇਹ ਸੀ ਜੀ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸਬਕ ਕੇ ਤੱਕ ਸਟਾਈਲ।